السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم ہوٹل اسٹائل چکن بنا رہے ہیں, ایک دم ٹیسٹی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ریسیپی کا نام ہے کرائی چکن. یہ دیکھو, ہم نے آدھا کلو سے تھوڑا زیادہ چکن لیے, چکن کو صاف کر کے دھو کے لیے ہیں. ابھی دیکھو, یہ ہم نے دو پیاز کا پیسٹ بنا کے لیے تھوڑا سا پانی ڈالے اور مکسر میں پیسے. کوتمیر ہے اور چھ ٹماٹر, پانچ ٹماٹر ہے, اس کو ہم نے ابال کے اس کا چھلکا چھرا کے لیے اس کو میچ کر کے لیں گے. اور یہ تیل ڈالیں گے اور گھی بھی ڈالیں گے. گھی اور تیل ڈالنے سے مزہ اچھی آتی ہے, ایک دم ٹیسٹی لگتا ہے. یہ کرائی چکن میں تیل گھی رہے گا تو اچھا لگتا ہے, خالی گھی بھی رہے گا تو اور ٹیسٹی لگتا ہے. یہ مرچی ڈالیں گے, اس میں سے دہی ڈالیں گے, تین چمچ دہی ڈالیں گے, چار مرچی ڈالیں گے. مرچی کو بیچ میں سے کاٹ کے لیے. یہ دیکھو, ایک ٹیبل اسپون ہم نے کشمیری لال مرچی پاؤڈر لیے ہیں, ایک ٹی اسپون ہم نے ہلدی لیے ہیں, ایک ٹیبل اسپون چکن مسالہ لیے ہیں, اور آدھا ٹیبل اسپون ہم نے کٹی چلیز لیے ہیں, اور ایک ٹیبل اسپون ہم نے کٹا بنا جیرا لیے ہیں, ایک ٹیبل اسپون ہم نے کٹا بنا دھنیا لیے ہیں, اور ایک ٹیبل اسپون آدھا ٹیبل اسپون ہم نے چاٹ مسالہ لیے ہیں, ایک ٹیبل اسپون ہم نے ادرک کا ادرک لیے اتنا ٹکڑا اس کو چاپ کیے ہیں, اور ایک ٹیبل اسپون ہم نے لہسن لیے ہیں, دس بیجے لہسن کی اس کو چاپ کر کے لیے, چار پانچ الائچی کا منہ توڑ کے لیے, اور ایک ٹیبل اسپون ہم نے جیرا لیے, اور یہ کستوری میتھی ایک ٹیبل اسپون. ابھی ہم بنانے کا طریقہ بتا رہے ہیں. تو ہم نے تیل ڈال دیے, ابھی الائچی ڈال دیے, الائچی کو اچھی طرح نے دیں گے. ابھی دیکھو جیرا ڈالیں, جیرا ہو گیا, لہسن ڈال دیے, ابھی ادرک ڈال دیے, اچھے سے بھونیں گے اس کو. یہ کرائی چکن بہت ٹیسٹی لگتا ہے, بہت ٹیسٹ ہے. ابھی یہ پیاز ڈالیں گے اور پیاز کا پانی سوکھنے تک اچھے سے پکائیں گے. نمک ڈالیں گے پیاز کے ساتھ, سواد انوسار نمک ڈالیں گے. دیکھو یہ چکن ڈالیں گے, چکن کو اچھے سے بھونیں گے اس کے اندر. چکن کو ایسا بھونیں گے نا تو ٹیسٹی, ایک دم ٹیسٹی لگتا ہے. ہوٹل میں جانے کی ضرورت نہیں, گھر میں بنا کے کھاؤ کرائی چکن. اس کو ہم نے پانچ منٹ اچھے سے بھنے, اس کو اس کے اندر اچھے سے بھننے کا تیل کے اندر مسالے کے اندر. دیکھے ابھی یہ ٹماٹر ڈالیں گے, یہ دیکھو ٹماٹر ہم ڈالیں گے, اس کو اندر مسل مسل کے یہ کریں گے, اس کو کاٹنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, خالی ابال کے اس کی چھلٹی چھڑائیں گے, مسل مسل کے پکائیں گے. ٹماٹر پگھلنے تک پکائیں گے. ٹیبل اسپون بھر کے دہی ڈالیں گے. ابھی اس کو اس کے ساتھ اچھے سے ملائیں گے, دو منٹ اچھے سے بھنیں گے. ایسا بناؤ, کھاؤ, پھر ہمیں بتاؤ کیسا لگا. مسالے ڈالیں گے, پورے مسالے ڈالیں گے, مسالے کو دو منٹ اچھے سے بھنیں گے. تھوڑا سا ہم نے پیاز جو پیسے تھے نا, اس میں تھوڑا پانی ڈال کے پکائیں گے. پہلے اس کو دو منٹ بھونیں گے, اس کے بعد دیکھو تھوڑا سا ہم پانی ڈال رہے آدھا کو. ابھی اس کو مکس کریں گے, کستوری میتھی ڈالیں گے, کستوری میتھی ہاتھ سے چورٹ کے ڈالیں گے تو اچھا خوشبو اچھی آتی ہے. دیکھیں ایسی چورٹ کے ڈالیں گے, ابھی بیٹ کریں گے, دو منٹ اور پکائیں گے. ابھی یہ مرچی ڈالیں گے, بس کوتمیر ڈالیں گے. دیکھو ابھی چکن بھی گل گیا اور ایک دم فرسٹ کلاس پک گیا.
अभी हम इसको डिसॉर्ट कर रहे हैं। ये देखो हमने कढ़ाई चिकन बनाया एकदम टेस्टी, होटल स्टाइल कढ़ाई चिकन एकदम टेस्टी बना है, अच्छी खुशबू आ रही है। ऐसा तुम भी बनाओ, मैक किचन को आगे बढ़ाओ, मैक किचन को लागे आगे बढ़ाओ। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बेल बजाओ। मुझे सर्दी बहुत है इसलिए आवाज ऐसा आ रहा है। प्लीज अल्लाह हाफिज़।